قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد میدان کربلا میں خانوادہ رسول کے ساتھ ہونے والے مظالم اور مصائب کی داستان در حسین ہے انسان نوازیوں کے لیے غم حسین بنا چارہ سازیوں کے لیے نوحے اگر یہ مرسی یہ نو ہو میں نہ سنا ہوتا سلام جو پیاس تو اشکوں کے جام محفل مسالمہ امام نے فرمایا نہ میرے جانے کا مقصد سلطنت ہے نہ دولت ہے نہ حکومت ہے نہ شان و شوکت ہے نہ کشور کشائی ہے کچھ بھی نہیں فقط اور فقط امر بالمعروف اور نہیں ہے بے کرے صبر و رضا ساتھ آپ کا میزبان شبیر ابو طالب آپ کی خدمت میں حاضر ہے اسے اپنے خون میں ہم شامل کر لیں تو سمجھ لیجئے کہ مقصد حسینیت ہم نے سمجھ اصل قوت اللہ پر یقین کی قوت ہے اور مجلس شام غریبہ دیکھیے صرف ٹی وی ون پر